أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يهدي نامه اللاتون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بود الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا عجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد النبي الأمي العربي الهاشمي القرشي المكي المدني الابتهي والتهامي السيد البهي والسراج المضي والقوق بالدر صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المعيد ورسول المسدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين بالقاسم محمد الطاهرين المعظومين المظلومين المنتخبين الصابرين الشاكرين واللعنة الدائمة على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم ومصائبهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى تبارك في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض وجعلهم أئمة وجعلهم الوارثين. صلى الله عليه وسلم. حضرات، آپ سے گزارش ہے کہ اگر سامنے آ جائے تو تاریخ داخلہ اہل حرم سے مخصوص ہے. انشاءاللہ آج سے پانچ دن تک بقوت الہی آپ حضرات کی خدمت میں حاضری دیتا رہوں گا. میں نے اپنے ان پانچ مجالس کے لیے جس عنوان کا انتخاب کیا وہ عنوان یقیناً آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہیں، انتظار، منتظر اور منتظر. انشاءاللہ پانچ مجلسوں میں جہاں تک ممکن ہو گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا. انتظار کسے کہتے ہیں اور ہم کس کا انتظار کر رہے ہیں اور سچا انتظار کرنے والا کون ہے؟
عزیزان محترم، ہم جس دور میں، ہم جس عصر میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ دور غیبت کبرا کا دور ہے۔ جیسے جیسے ہماری زندگی میں شب و روز آتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے ہم وعدہ الہی سے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ ہر کسی کو یہ شوق ہے اور ہر کسی کے دل میں یہ تمنا ہے کہ وہ اپنے وقت کے امام کا ناصر بننا چاہتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ نصرت کرنے والا اپنی آمادگی کیسے کریں۔ میں سب سے پہلے گفتگو کا آغاز یہاں سے کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے جس آیہ کریمہ کو گفتگو کا عنوان قرار دیا، سورہ قصص کی پانچویں آیہ کریمہ، وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِي نُسْتُضْعِفُ فِي الْعَرْضِ، ہم ارادہ کرتے ہیں، خالق کائنات کہلا رہے ہیں، ہم ارادہ کرتے ہیں ان لوگوں پر احسان کرے جنہیں روئے زمین پر کمزور بنا دیا گیا ہے۔ پروردگار عالم احسان کا لفظ استعمال کر رہا ہے، قابل توجہ ہے یہ بات۔ اس نے بہت سی نعمتیں ہمیں دی ہیں، جو کچھ ہمارے پاس ہے اسی کی دی ہوئی نعمتیں ہیں، لیکن صرف چند موقع ہیں جس کو دینے کے بعد اس نے کہا میں احسان کر رہا ہوں، تاکہ جسے دے رہا ہوں انہیں یہ پتا چلے کہ کس قدر عظیم نعمت ہے۔ بہت سی چیزوں تو اس نے کہا بھی نہیں، دے دیا۔ کیا اس نے کہا کہ میں آکسیجن دے رہا ہوں؟ اس نے دیا۔ کیا جتنی نعمتیں دی ہے اس نے ہر نعمت کو اس نے گنایا؟ نہیں گنایا، دیا۔ مگر چند نعمتیں ایسی ہیں، قرآن مجید میں تقریباً تین یا چار نعمتیں ایسی ہیں جن کے تعلق سے وہ اعلان کر رہا ہے میں احسان کر رہا ہوں تم۔ سب سے عظیم نعمت اسلام۔ قرآن کریم کی آیت ہے، اسلام کے لیے اس نے کہا کہ میں تم پر احسان کر رہا ہوں۔ اور دوسری نعمت بعثت نبی۔ اگر وہ اسلام جیسی نعمت کو ہمیں نہ دیتا تو نہ زندگی میں ہم سلیقہ زندگی سیکھ سکتے، نہ زندگی کے بعد آخرت میں کیا ہونے والا ہے میں پتہ نہ چلتا۔ اس نے کتنی بڑی نعمت بصورت اسلام ہمیں دے دی۔ اور دوسری اہم نعمت نبوت ہے، بعثت نبوت۔ تیسری جو اہم نعمت پروردگار عالم اعلان کر رہا ہے، وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ، ہم ارادہ کر رہے ہیں۔ کس کا ارادہ؟ اللہ کا ارادہ۔ وَنُرِيدُ، میں ارادہ کر رہا ہوں۔ یہ ارادہ، ارادہ تکوینی ہے، یعنی یہ وہ ارادہ ہے جہاں پر خالق کائنات ارادہ کرتا ہے تو کوئی بھی چیز اس کے ارادے کے لیے مانے نہیں ہو سکتی۔ اِنَّمَا أَمْرُهُ اِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ، اللہ کا امر یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس چیز سے کہتا ہے کہ ہو جا، وہ چیز ہو جاتی۔ یعنی پروردگار عالم کے ارادے میں، درمیان ارادے، اللہ اور اس کے ارادے کے درمیان کوئی چیز مانے نہیں ہو سکتا، اس کا ارادہ حتمی ہے۔ تو وہ اعلان کر رہا ہے میں
میں ارادہ کر رہا ہوں. کیا ارادہ کر رہا ہے؟ ان نمنا, میں احسان کرنا چاہتا ہوں. کس پر؟ ان پر جنہیں زمین پر کمزور بنا دیا گیا ہے. خالق کائنات کہلا ہے, میں ان پر احسان کرنا چاہتا ہوں جنہیں زمین پر کمزور بنا دیا گیا ہے. کیا احسان کرنا چاہ رہا ہے؟ نجعلہم ائمہ و نجعلہم الوارثین, ہم انہیں امام بنانا چاہتے ہیں. توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزوں, سب سے پہلی نعمت اسلام ہے, پھر نعمت نبوت ہے, تیسری نعمت امامت ہے. مستضعفین, مستضعف کس کو کہتے ہیں؟ ضعیف کس کو کہتے ہیں؟ جو اسی حصے ہیں مستضعف, مگر معنی کے اعتبار سے فرق. ضعیف کہتے ہیں جو آدمی کمزور ہو اسے ضعیف کہتے ہیں. یہ عقل سے ضعیف ہے یعنی عقل سے کمزور ہے, یہ اعضاء و جوارح سے ضعیف ہے یعنی طاقت سے ضعیف ہے, یہ آدمی پیسوں سے ضعیف ہے. ضعیف یعنی انسان کا خود کمزور ہونا. مستضعف کہتے ہیں وہ خود کبھی کمزور نہ تھا نہ ہے, بلکہ حاکم نے ظالم نے اس کو کمزور بنا دیا. توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزوں, دونوں میں بڑا فرق ہے. یعنی کمزور ہونا اور ہے, کمزور بنا دینا اور ہے. ظالم بادشاہ جانتا ہے کہ بہترین شاعر بھی ہے, بہترین ادیب بھی ہے, بہترین بہت سے ہنر ہے, لیکن اجازت نہیں ہے کہیں جانے کی, کچھ کرنے کی اجازت نہیں. کمزور بنا دیا گیا ہے. پروردگار عالم اعلان کر رہا ہے, میں ان لوگوں پر احسان کروں گا جن لوگوں کو زمین پر کمزور بنا دیا گیا ہے, اور انہیں زمین کا وارث قرار دوں گا اور انہیں امام قرار دوں گا. یہ آیت دراصل بنی اسرائیل کے لیے, جب فرعون اور حامان, حامان جو ہے نا فرعون کا وزیر, یہ دونوں بنی اسرائیل پر ظلم کرتے تھے اور بنی اسرائیل کے لوگوں کو انہوں نے کمزور بنا دیا. یہ کمزور نہیں تھے, یہ جانتے تھے, یہ صاحبان ہنر تھے, لیکن اس کے باوجود بھی حامان اور فرعون نے انہیں کمزور بنا دیا. تو پروردگار عالم نے وعدہ کیا, ہم ارادہ کرتے ہیں کہ ان میں سے ہم امام بنائیں اور زمین کا وارث بنائیں. وعدے کے مطابق پروردگار عالم نے موسیٰ کو ان کا امام بنایا اور موسیٰ کے ذریعے انہیں نجات دلایا. اور تمام مفسرین اس بات پر متفق ہیں, یہ آیت اگرچہ بنی اسرائیل سے متعلق ہے لیکن یہ مخصوص نہیں ہے, بلکہ اس کا مفہوم عام ہے, یہ سنت الہی ہے. پروردگار عالم کا یہ اعلان کہ میں زمین پر انہیں امام بناؤں گا, انہیں وارثی زمین قرار دوں گا جنہیں زمین پر کمزور بنا دیا گیا ہے. تو عزیزان محترم, حتیٰ تمام مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے, یہ قاعدہ کلی ہے, اس بات کی طرف اشارہ ہے, تشیع کو کمزور بنایا گیا ہے, اہل بیت کو کمزور بنایا گیا ہے. انہی میں سے پروردگار عالم اپنے وعدے کے مطابق امام بنائے گا, آخری امام کو وارث زمین بنائے گا. صلوات محمد علیہ وسلم. سلوات پڑھا محمد والے محمد کی,
صالح ہو. دو شرطیں ہیں، صاحبان ایمان، صاحبان اعمال صالح. لَيَسْتَخْلَفَنَّهُمْ، انہیں خلیفہ بناؤں گا، یعنی جانشین بناؤں گا، فی الارض، زمین پر، کما استخلف من قبلہم، جس طرح پروردگار عالم نے ان سے پہلے بھی جانشین بنایا تھا. اس کے بعد اعلان کر رہا ہے وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينُهُمْ الَّذِي يَمْتَهَا دِينُهُمْ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ. یعنی اس کے بعد پروردگار عالم کہہ رہا ہے جو صاحبان ایمان ہو، صاحبان عمل ہو، ان کو خلیفہ بنائے گا زمین پر. اور زمین پر خلیفہ بنانے کے لیے کے بعد دین کو، اس دین کو غالب کرے گا ان کے ذریعے. توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزو، یہ آیت امام زمانہ کے ظہور سے کس قدر قریب ہے. دین پر، اس دین کو غالب کروں گا ان کے ذریعے، جو دین دین ارتضا ہے. دین ارتضا مطلب وہ دین جس دین کو اللہ نے ان کے لیے پسند کیا ہے. ارتضا کا لفظ ہے. تین چار یہاں پر علامتیں ہوئی. پہلی نشانی یہ ہے کہ جن کو پروردگار عالم زمین کا وارث بنائے گا وہ ہوگا جنہیں کمزور بنا دیا گیا ہے، یعنی جن پر ظلم اٹھایا گیا. کائنات میں اہل بیت سے زیادہ کس پر ظلم اٹھایا گیا؟ دوسری نشانی یہ ہے کہ وہ صاحب ایمان ہوگا. تیسری نشانی صاحب عمل صالح ہوگا. چوتھی نشانی یہ ہے کہ اس کے ذریعے پروردگار عالم اس دین کو غالب کرے گا جس دین کو پروردگار عالم نے ان کے لیے پسند کیا. اب یہاں پہ آئیے، پروردگار عالم اتنا کہہ دیتا ان کے ذریعے اسلام کو یا دین خدا کو، دین محمد کو غالب کرے گا، یہ نہیں کہا. اس دین کو جس دین کو ان کے لیے پسند کیا. اب ذرا آئیے، وہ کون سا دین ہے جو ہمارے لیے اللہ نے پسند کیا؟ اسلام کو اللہ نے پسند کیا؟ ہاں پسند کیا، ہم اسلام کو قبول کریں گے. لیکن کیا کریں، 73 مقامات پر کھڑے ہوئے لوگ آواز دے رہے ہیں اصلی اسلام ادھر ہے، ادھر ہے، سب کے سب بلا رہے ہیں اصلی اسلام ہمارے پاس ہے. اب کدھر جائے، حقیقی اسلام کدھر ہے؟ اب دیکھنا ہے کہ پروردگار عالم نے اسلام کو ہمارے لیے کب پسند کیا. جب ہم نے پوری تاریخ کو دیکھا تو ایک مقام کو آتا ہے آخری حج کے بعد، جب رسول غدیر تک پہنچتے ہیں، حکم اعلان ولایت کے بعد رسول اسلام نے علی کو خلیفہ بنایا، مولا بنایا، تب یہ آیت نازل ہوتی ہے الیوم اکملت لکم دینکم ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن دین مکمل ہوا، نعمتیں تمام ہوئی، اور پروردگار عالم تمہارے لیے اس دین کو تمہارے لیے پسند فرمایا. توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزو، اب دیکھیے، جس دین میں ولایت علی کا عقیدہ ہے پروردگار عالم اس دین کو ہمارے لیے پسند کرے گا، اور پسند کیا ہے. اور آخری آیت کیا کہہ رہی ہے، آنے والا کیسا ہوگا؟ وہ آنے والا وہ ہوگا جس کے خاندان پر، جس پر سب سے زیادہ ظلم ہوا ہوگا، وہ صاحب ایمان ہوگا، وہ صاحب عمل صالح ہوگا، اور اس کے دل والیے اس دین کو پروردگار عالم غالب کرے گا جو دین دین غدیری ہے. گفتگو آگے بڑھے گی، کل اور پرسوں کی مجلس میں میں آپ کو بہت سی چیزیں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں. رہبت صغرا کیا ہے، رہبت کبرا کیا ہے، امام سے ملاقاتیں کیسے ممکن ہیں یا نہیں ہیں، یا پھر انتظار کے حقیقی معنی کیا ہے، ہم کو کس طرح امام کے انتظار کے لیے آمادہ ہونا چاہیے،
ان تمام باتوں پر انشاءاللہ گفتگو ہوگی. آج میں آیتوں کے ذریعے اپنے سفر کا آغاز کیا ہوں. یہ دو آیتیں نہیں اور بھی آیتیں ہیں. اس آیت کریمہ کی خاصیت یہ ہے جس کو میں نے سرنامہ گفتگو قرار دیا, یہ وہ آیت ہے جس آیت کی تلاوت خود امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ کا شب پونزدہ شعبان یعنی 15 شعبان کی رات تھی. امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام اپنی پھوپھی حکیمہ خاتون سے کہا, کہلوایا آج کی شب یہیں پر استار کرنا اور یہیں پر رہ جانا اور میرے گھر میں اللہ کا وعدہ آنے والا. حکیمہ خاتون اپنے گھر سے آتی ہے, امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں افطار کرتی ہے, پوری رات رہتی ہے. اس کے بعد امام سے کہتی ہے کہ میں تو آثار حمل نہیں دیکھ رہی ہوں. امام نے کہا دنیا کی ولادتوں سے الگ ہوتی ہے ہماری ولادت. یہاں تک کہ رات ختم ہونے کا وقت آ گیا, صبح کا تارا نمودار ہو گیا, سحر کا وقت ختم ہو رہا ہے. ابھی حکیمہ خاتون کہنے کے لیے اٹھی تھی کہ ابھی تو رات ختم ہے, ابھی تک وہ وعدہ نہیں آیا, بس حجرے سے باہر قدم رکھی. اس کا کہنا ہے کہ ایک حجرے میں ایک نور ساتھ ہو گیا, ایک نور کا فوارہ, ایک روشنی جس میں کوئی کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا. ادھر میں ایک نور تھوڑا تھوڑا, جب روشنی کم ہوئی تو کیا دیکھا, ایک بچہ ہے جو زمین پر سر رکھ کے پروردگار عالم کی عبادت کر رہا ہے اور گواہی دے رہا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. پھر اس کے بعد پہلے امام سے لے کر خود تک کی پوری گواہی دی اور اس کے بعد اس آیت کو تلاوت کی ہے, وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِي نَفْتُهِرْفُ فِي الْعَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ عَيْمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَالِدِينَ. سلوات پڑھے محمد والے والے. میں نے جس آیت قریبہ کو روانے گفتگو کہا دیا, یہ وہ آیت جس آیت کی تلاوت کو خود امام زمانہ نے. اب آئیے کیا عقیدہ مہدویت یعنی امام کے ظہور کا عقیدہ, مہدویت کا عقیدہ, میں پوری بحث امام زمانہ سے بتا دی. مہدویت سے مراد امام زمانہ کی پوری بحث, پیدا ہونا, پھر اس کے بعد غیبت صغریٰ کبریٰ, پھر چار نائب, یہ تمام چیزیں. یہ مہدویت کا جو عقیدہ ہے یہ صرف شیعوں سے مخصوص ہے. کیا یہ عقیدہ شیعوں سے مخصوص ہے؟ ہرگز نہیں. میں ایک کتاب کا آپ کو حوالہ دینا چاہتا ہوں, عابری شافعی, ان کی بڑی مشہور کتاب ہے. یہ تقریباً 400 صدی ہجری کے آنے کے دن ہے, یعنی 363 ان کی وفات کی تاریخ ہے, یعنی 363. آج کتنے سال ہے؟ 1438 سال. یہ کب کے ہیں؟ تقریباً آج سے 1000 سال سے بھی پہلے, یعنی امام وقت کی غیبت صغریٰ کا آغاز 260 سے ہوتا ہے, یہ 363 ہے. اب اندازہ لگائیے تقریباً غیبت صغریٰ کے اواخر دور کے عالم دین ہیں اہل سنت. آغے عابری, انہوں نے اپنی کتاب میں امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف سے متعلق بے حساب روایتیں نقل کی. نقل کرنے کے بعد یہ لکھتے ہیں کہ حضرت مہدی کے ظہور سے متعلق جو رسول اکرم سے حدیثیں ہیں وہ تواتر کی حد تک اہل سنت میں اور ہم میں ذرا فرق یہ کی, ان کے پاس حدیث صرف رسول اکرم کا قول, ہمارے پاس حدیث یعنی رسول اسلام کے ساتھ ساتھ معصومین کے تمام اقوال کو ہم حدیث کہتے ہیں. صرف وہ ایک رسول اکرم کے متعلق عابری لکھتے ہیں اپنی کتاب میں. اتنے حدیثیں امام مہدی سے متعلق خود رسول سے ہیں کہ جس کو تواتر کے ساتھ نقل کیا گیا. تواتر کا مطلب یہ ہے, علماء بیٹھے ہوئے ہیں, تواتر کا مطلب یہ
کسی واقعے کا ذکر اس قدر ہو جائے کہ اسے آپ کو یقین آ جائے. تواتر کی کوئی حد معین نہیں ہے. یقین آنا شرط ہے. مثال کے طور پر چوراہے پر کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا, ایک آدمی آیا کہا, دوسرے نے آیا وہ بھی کہا, یہ سب ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں ہیں. 50 آدمی آئے, ہر ایک آدمی نے کہا, آپ کو یقین آئے گا کہ نہیں؟ برابر آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ایک دوسرے سے آشنا نہیں ہے, یہ کوئی میٹنگ کر کے نہیں آئے کہ مولانا کو ایسا کہنا. جھوٹ پر اتنا اتفاق نہیں ہو سکتا. یعنی اتنے لوگوں کا آ کر آپ سے کہنا کہ آپ کو اس بات پر یقین آ جانا, اس صورت حال کو علم حدیث میں تواتر کہتے ہیں. عابری لکھتے ہیں کہ امام مہدی کے ظہور سے متعلق ہماری کتابوں میں, یعنی ان کی اپنی کتابوں میں, ہماری کتابوں میں اتنی حدیثیں موجود ہیں کہ تواتر کا اس پر آپ حکم لگا سکتے ہیں. یعنی اتنی حدیثیں نقل کی گئی ہیں کہ آپ کو یقین آ جائے گا. اور اسی عابری کی کتاب سے ابن حجر حیثمی السوائق المحرقہ میں, ابن حجر عسقلانی فتح الباری میں, ابن خلدون, بے حساب اتنی اس قدر علماء نے امام مہدی سے متعلق روایتوں کو نقل کیا ہے کہ اگر کسی کو ضرورت ہے تو میں آپ کو دے سکتا ہوں, اتنی روایتیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ امام مہدی کا عقیدہ صرف شیعوں کا نہیں ہے. اور یہاں تک لکھا ہوا ہے ان کی روایتوں میں, جو آنے والا ہے وہ منجی ہوگا. منجی کا مطلب یہ ہے بشریت کو نجات دلانے والا. یہ بھی روایتوں میں ہے اہل سنت کی کہ آنے والا نسل فاطمہ سے ہوگا. لفاظی اور خطابت میں ممبر سے عرض کر رہا ہوں, کوئی بھی آ کر مجھ سے حوالہ لے سکتا ہے. آنے والا نسل فاطمہ سے ہوگا اور آنے والا آخر زمانہ میں ظہور کرے گا. یہ مشترکات ہے ان کے اور ہمارے درمیان. اس کا عقیدہ وہ بھی رکھتے ہیں, اس کا عقیدہ ہم بھی رکھتے ہیں. منجی ہونا آنے والا نجات دلانے والا ہے, آنے والا نسل فاطمہ سے, آنے والا آخر زمانہ میں ظہور کرے گا, چوتھی چیز آنے والا حکومت کرے گا, یہ بھی ان کی حدیثوں میں. اور آنے والا دنیا کو, سب دنیا کو ان عدل و انصاف سے پر کر دے گا. یہ پانچ چیزیں ہیں جو ان کے اور ہمارے درمیان میں مشترک ہیں. کچھ چیزیں ہیں چھوٹی موٹی, اس میں اختلاف ہے. جن چیزوں میں ان میں اور ہمارے میں اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ پیدا ہو چکے, وہ کہتے ہیں پیدا ہونے والے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ نسل امام حسین سے ہے, ان کے بعض علماء کہتے ہیں نسل امام حسن سے ہے. ہم کہتے ہیں کہ ان کے والد کا نام امام حسن عسکری ہے, وہ کچھ اور نام لیتے ہیں. ان چیزوں میں بس اختلافات ہیں. لیکن اصل عقیدہ مہدیت ان کے لیے بھی ہے, ہمارے لیے بھی ہے. لہذا آج کے بعد سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا عقیدہ مہدویت صرف شیعوں سے مخصوص ہے. یہ عقیدہ اہل سنت کا بھی ہے, بلکہ ایک قدم اور آگے رکھنا چاہتا ہوں. حتیٰ اسلام سے ہٹ کر ادیان ابراہیمی ان کا بھی عقیدہ ہے. تورات زبور جو آج ہمارے درمیان میں ہے یہ تحریف شدہ ہے, یہ وہ نہیں ہے جو جناب موسیٰ اور جناب عیسیٰ پر جو کتابیں نازل ہوئی وہ یہ نہیں ہے. لیکن ان تحریف شدہ کتابوں میں بھی کہیں کہیں اصلی عبارتیں رہ گئی ہیں. ان عبارتوں میں بھی آج موجود ہے امام زمانہ کے ظہور کی بات. باقاعدہ انجیل میں لکھا ہوا ہے ایک بادشاہ آئے گا جس کی دنیا میں آنے کے بعد پوری دنیا میں, پوری کائنات میں امن و امان کا غلبہ ہوگا. کمزور لوگ اس کے پاس جا کر پناہ لیں گے. یہ سب سینٹنس اس میں موجود ہے. اب ایک قدم اور آگے بڑھنا چاہتا ہوں. یہ تو ادیان ابراہیمی کی بات کر رہا ہوں. ادیان غیر ابراہیمی, زرتشت, زرتشت کا جو مذہب ہے نا, جناب عیسیٰ کے مذہب سے پہلے کا مذہب ہے. یعنی جناب عیسیٰ کی پیدائش سے پہلے کا مذہب ہے زرتشت. ان کی کتاب جو مشہور ہے اس میں بھی یہی ہے کہ ایک بادشاہ آئے گا, عدل و انصاف اسے دنیا کو بھر دے گا. حتیٰ آپ کہیں اور مت جائیے, یہ جو ہندوؤں کی کتاب ہے ہندوازم میں مہابھارت,
महाभारत के कई इबारतें मैं बता सकता हूं जिन इबारतों से आप ये नतीजा निकाल सकते हैं कि आखिर जमाना में कोई आने वाला है। बाकायदा ये अल्फाज है, एक महाराजा आएगा, उस महाराजा की वजह से पूरी कायनात में अदलो इंसाफ का बोलबाला होगा। दो तीन अल्फाज भी उसमें महायुगा कीर्त युगा उसके जरिए से कायम होंगे, ये अल्फाज है। तो अजीजा ने मोहतरम कायनात की हर कौम को मुंजी आलम बशरियत का इंतजार है, यानी हर कौम को इंतजार है को कोई आने वाला है। लेकिन अजीजा ने मोहतरम दूसरों के तर्ज इंतजार में हमारे तर्ज इंतजार में फर्क ये, अगर कोई ये जानता है नमाज वाजिब है, उसे पता नहीं है कि नमाज वाजिब है तो सुबह की कितनी रकात है, अगर सुबह की रकात दो है तो कयाम कैसे करे, कुऊद कैसे करे, सजदे कैसे करे, कयाम में क्या जिक्र पढ़े, सजदे में कौन सा जिक्र पढ़े, ये पता नहीं। सिर्फ इतना पता है कि नमाज वाजिब है तो वो नमाजी नहीं कहलाता, नमाजी वो कहलाता है जिसे ये भी पता हो कि नमाज वाजिब है, ये भी पता है सुबह की दो रकात है, ये भी पता है हालत कयाम में क्या पढ़ना है, हालत रुकू में क्या पढ़ना है, हालत सजदा में क्या पढ़ता है, और पढ़ता भी हो वो उस आदमी को आप नमाजी कह सकते हैं। सिर्फ नमाज के वाजिब होने का इल्म रखना नमाजी नहीं बन सकता, बल्कि नमाज पढ़ने वाले को नमाजी कहते हैं। उसी तरह कायनात की हर कौम उसका इंतजार तो कर रही है, वो किसका इंतजार कर रही है उन्हें नहीं मालूम, मगर हम जिसका इंतजार कर रहे हैं वो किसका बेटा है हमें मालूम है, किसका पोता है हमें मालूम है, वो कहां है हमें मालूम है। बल्कि अहले सुन्नत की किताबों में मौजूद है, अहले सुन्नत से भी मखसूस नहीं है और भी अदियान में मौजूद है, मगर उनमें हम में जो इख्तलाफ है वो ये है। तो अजीजा ने मोहतरम ये यकीन है कि वो आने वाला, जब कायनात इंतजार कर रही है हमारे पास तो मिज़दाकन वो मौजूद है, तो हम कैसे इंतजार करें। इंतजार है क्या? इंतजार नजर से, नजर कहते देखना। इंतजार में दो चीजें, एक जंबा मुस्बत है, एक पॉजिटिव है, एक निगेटिव है। निगेटिव और पॉजिटिव क्या है? निगेटिव यह है कि आप मौजूदा हालत से राजी नहीं है। जब आदमी किसी का इंतजार करता है तो कब इंतजार करता? मैं इस मौजूदा हालत से राजी नहीं हूं, वो आएगा तो इंशाल्लाह सब ठीक हो जाए। तो दो है, मनफी यह है कि मैं राजी नहीं और उसका इंतजार कर रहा हूं जो आकर सब कुछ ठीक करेगा, यह मुस्बत है। इंतजार में दो पहलू। लेकिन अजीजार मोहतरम इंतजार हाथ पर हाथ रख के घर में बैठने का नाम नहीं है। बस इसी पर मैं अपनी गुफ्तगू को आज खत्म कर रहा हूं, इंशाल्लाह बाकी बातें कर। इंतजार का मतलब आज समझाना चाह रहा हूं, उसके बाद इंशाल्लाह होमवर्क कीजिए आप, फिर इंशाल्लाह कल की मजलिस में बयान करूंगा। इंतजार के लिए रसूल इस्लाम ने फरमाया अफजलो इबादत उम्मती इंतजारुल फर्ज, मेरी उम्मत के तमाम इबादतों में सबसे ज्यादा अफजल तरीन इबादत इंतजार। भाई किसी भी अमल को अफजलियत की सनद कब मिलती है? यह चीज अफजल है, वो चीज अफजल है, खुद मासूम ने बता दिया अहमजुल आमाल अफजल, अफजल आमाल अहमज। अहमज कहते हैं अरबी में सख्त तरीन, दुश्वार गुजार, जो अमल दुश्वार गुजार हो उसका सवाब भी ज्यादा है, वो बाफजीलत है। आप सुबह की नमाज पढ़े ये ज्यादा फजीलत है, क्यों? वो दुश्वार गुजार। नमाज शब पढ़िए उससे ज्यादा सवाब है,
کیوں؟ وہ دشوار گزار ہے. آپ یہاں سے انشاءاللہ ہم سب مل کر کربلا جائیں گے. تو کوئی جاتا ہے فلائٹ کے ذریعے, بہترین ہوٹلوں میں رہتا ہے, بہترین کھانے کھاتا ہے, ثواب اسے بھی ملے گا زیادہ. لیکن کوئی یہ ہے جو پیدل جا رہا ہے, کوئی یہ ہے راہ کربلا میں مرغن غذاؤں سے پرہیز کر رہا ہے, یعنی اپنے آپ کو مشکل میں ڈالتا ہے. کیوں؟ یہ پیدل جانے کی روایت, یہ اپنے آپ کو پرتکلف غذاؤں سے دور رکھنے کی وجہ یہی ہے. جتنا تم عبادت کو اپنے آپ کو مشکل میں ڈال کر کرو گے اس کا ثواب زیادہ ہے. روزے روزے ہوتے ہیں لیکن سردیوں میں روزے رکھیں گے تب بھی آپ کو واجب پورا ہو رہا ہے, گرمیوں کے روزوں میں بھی آپ کا واجب پورا ہو رہا ہے, لیکن گرمیوں کے روزوں کا ثواب زیادہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سختی زیادہ ہے. عبادت میں جتنی تکلیف پہنچتی ہے اس کا ثواب اتنا بڑھ جاتا ہے نا. لیکن یہاں پر مولا فرماتے ہیں, امام فرماتے ہیں, عبادتوں میں سب سے زیادہ افضل ترین عبادت انتظام. اب مجھے یہیں پر بات سمجھنا ہے, بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بھائی, جو جتنا مشکل ہو, توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزوں, جو جتنا مشکل ہو اس کی فضیلت زیادہ ہے. انتظار تو بیٹھے رہنا ہے, یہ کون سا مشکل کام ہے تاکہ افضل بن جائے. تو اس حدیث نے ہمیں سمجھا دیا, ہم نے جو انتظار کا مفہوم سمجھا ہے وہ انتظار نہیں ہوتا. انشاءاللہ آئندہ میں اس کو اور روشن کروں گا. انتظار میں کس کا انتظار کر رہے ہیں پہلے اس کو پہچانو, پھر جس کا انتظار کر رہے ہیں یہ سوچو کہ کس لیے انتظار کر رہے ہیں. اس لیے کہ وہ آئے گا عدل و انصاف سے دنیا کو بھر دے گا. تو اب خود میں عدالت ہے کہ نہیں؟ اپنی زندگی میں عدالت ہے کہ نہیں؟ یعنی اگر غیروں میں تو آپ فیصلہ کرنے بیٹھ جائیں گے تو اچھے سے حصے تقسیم کر جائیں گے, مگر اپنی بات آئے, توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزو, یعنی منتظر عدل کا انتظار کر رہے ہیں. جب عادل کا, اس لیے کہ 100 سے زیادہ روایتیں ہیں جن میں یہ لفظ ہے, یملا الارض به قسطا وعدلا کما ملعت ظلم وجورا, وہ آئے گا تو اس کے ذریعے زمین عدل و انصاف سے پر ہو جائے گی جس طرح وہ ظلم و جور سے پر تھی. تو پتا چلا جس کا انتظار کر رہے ہیں وہ منتظر عدل ہے, وہ مجسم عدل ہے. عدل عادل آئے گا تو آپ اس کا انتظار کر رہے ہیں, وہ آنے کے بعد عدل و انصاف سے دنیا کو پر کر دے گا. تو دنیا میں عدل و انصاف کی حکومت کے لیے آپ انتظار کر رہے ہیں, تو اپنے میں عدالت کو قائم کرو. عقیدے میں عدالت ہو, عمل میں عدالت ہو, اخلاق میں عدالت ہو, یہی تو چیز ہے. اگر یہ ہے تو پھر وہ منتظر ہے, اگر یہ نہیں ہے تو وہ صحیح انتظار نہیں کر رہا. یہ نہ سمجھنا سب لوگ انتظار کر رہے تو سب امام کا ساتھ دیں گے. جو انتظار کر رہے ہیں ان میں بھی بعض حضرات امام کے مقابل میں آ جائیں. آپ کو پتا ہے یہودیوں نے مدینے کا انتخاب کیوں کیا؟ پہلے مدینے میں یہودی نہیں تھے. انہوں نے جب توریت میں یہ پڑھا کوئی آخری نبی آئے گا, اس کا یہاں مسکن ہوگا, ان کی کتابوں میں یہ عبادتیں موجود تھیں, تو لہذا بڑے بڑے یہودیوں کے علماء نے اپنا مسکن مدینے کو بنایا. کیوں بنایا؟ آخری نبی کا انتظار کرنے کے لیے کہ پروردگار عالم نے جو وعدہ کیا ہے جناب موسیٰ کے ذریعے وہ یہاں پر آئے گا. لہذا یہودیوں نے مدینے کو مرکز بنا دیا. لیکن کیا پھر ساتھ کیوں نہیں دیا؟ ساتھ اس لیے نہیں دیا کہ وہ سوچ رہے تھے جو دین ہمارے پاس ہے وہی دین لے کے آئے گا. جو ہم جس دین پر چل رہے ہیں, جو دین ہمارا ہے,
اس لیے کہ جناب موسیٰ کے بعد دین میں کافی خرافات آ گئے تھے. یہ خرافاتی دین لے کر یہ لوگ انتظار کر رہے, وہ آئے گا ہمارے دین میں ہماری رہنمائی کرے گا, لیکن آنے والا کوئی اور دین لے کر آیا. جب دین دوسرا لے کر آیا تو یہ مقابل میں آ گئے انتظار کرنے والے. تو عزیزان محترم, یہی روایتوں میں موجود ہے, جب ہمارا امام دین لے کر آئے گا تو دنیا کہے گی یہ تو نیا دین لے کر آئے ہیں. باقاعدہ روایتوں میں احادیث میں الفاظ ہے کہ ہم کہیں گے دین جدید لے کر آئے. کیوں دین جدید لے کر آئے ہیں؟ اس لیے کہ جو رسول اکرم کے قلب مبارک پر جو اسلام کے قوانین نازل ہوئے وہ ہم تک پہنچتے پہنچتے بدعتوں میں اس قدر ڈوب گئے ہیں اور اسلام اس قدر متغیر ہو گیا ہے کہ ہم بدعتی دین کو لے کر امام کے سامنے جائیں گے, امام رسول کا اصلی دین لے کر آئیں گے تو ہم ہی میں کوئی بھی لوگ یہ پڑھ کر کہیں گے یہ دین تو نیا دین ہے. جو لوگ انتظار کر رہے ہیں وہ امام کے مقابل میں آ سکتے ہیں. تو لہٰذا عزیزان محترم, یہ لمحہ فکریہ ہے سب کے لیے. یہ نہ دیکھو کون کدھر جا رہا ہے, یہ نہ دیکھو کہ رسومات کیا ہے, یہ دیکھو کہ حقیقی دین کیا ہے. ہمیں آبا و اجداد کا دین نہیں, ہمیں خدا کا دین چاہیے. جو آبا و اجداد سے ورثے میں مل جائے وہ آبا و اجداد کا دین ہے. عقل اور قرآن و حدیث کی روشنی سے جو ملے وہ خدا کا دین ہے. جب خدا کا دین اپنے پاس رکھو گے, اس کا تحفظ کرو گے, یہ ہے انتظار. تو عزیزان محترم, غور کرنے کا مقام ہے. جوان تشریف فرما ہے, انشاءاللہ ہمیں لمحہ بلمحہ یہی انتظار کر رہے ہیں. وہ آئے گا منتخب خون حسین. یہی تو دعا کرتے ہیں پروردگار ہم کو ناصرانی امام زمانہ میں شمار فرما. دعا کرنے کا حکم ہے, دعا کیجئے, لیکن دعا کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈھالیے جو منتظر حقیقی کا سانچہ ہے. یہ وہ امام ہیں جسے ہم آج پرسہ دینے کے لیے بیٹھے ہیں. اس لیے کہ امام کی شان یہ ہے کہ امام وہ ہوتا ہے جس کے سامنے ماضی حال مستقبل سب برابر ہوتے ہیں. پروردگار عالم نے ہم پر یہ رحم کیا ہے کہ ہم پر پروردگار عالم نے نسیان کو تاریخ کیا ہے, یعنی آہستہ آہستہ ہم غموں کو بھول جاتے ہیں. لیکن امام وہ ہوتا ہے جس کے لیے کبھی بھول نہیں ہے. دیکھیے, ایک بیٹا باپ کی لاشے پر روتا ہے, دس دن پر وہ مسکراتا ہے. جو ماتم کدا ہوتا ہے وہ کچھ دنوں بعد, کچھ سالوں کے بعد وہ شادی خانہ بن جاتا ہے. جہاں غم ہو وہاں خوشیاں بھی ہو جاتی ہے. مگر عزیزان محترم, مگر امام ہر روز کربلا دیکھ رہا ہے. اسی لیے امام زمانہ نے فرمایا, لَأَبْكِيَنَّا بَدْلَ الدُّمُو يَدَمَا, اے جد ابجد, میں آپ پر آنسوؤں کے بدلے خون روتا ہوں. میں آنسوؤں کے بدلے خون روتا ہوں. عزادارو, اس لیے کہ امام زمانہ کربلا کو سامنے دیکھ رہا ہے. 35 سال سید سجاد روتے کیوں رہے؟ اس لیے کہ سید سجاد کے سامنے ہر دن کربلا تھی. اسی لیے سید سجاد ہمیشہ یہ کہتے رہے, الشام الشام الشام. علماء نے تشریح کی ہے, 3 مرتبہ شام اس لیے کیا, ہائے بازار شام, ہائے دربار شام, ہائے زندان شام. عزادارو, پرسہ دیجئے, آج سفر کی پہلی تاریخ ہے, داخلہ اہل حرم کی تاریخ ہے. آج ہی کا وہ دن تھا سیدانیہ یزید کے دربار میں داخل ہوئے.
جب سیدانیوں کا قافلہ شہر شام تک پہنچا اندھیرے پھیل رہے تھے، ایک مرتبہ حاکم کا حکم ہوا جب تک شہر کو سجا لیا نہ جائے، شہر کی پوری طرح آئینہ بندی نہ ہو جائے، اس وقت تک انہیں لے کر شہر میں نہ لانا اور ان راستوں سے شہر میں آنا جہاں مجمع زیادہ ہو۔ اللہ اکبر، پروردگار صاحبان عزت پر کبھی یہ مصیبت نہ پڑ۔ آئینہ بندی ہوئی ہے، سید سجاد ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں کاردار تاؤ، پیروں میں گلے میں کاردار تاؤ اور کمر میں لنگر۔ عزیزان محترم، میں سوچا کرتا تھا کہ یہ لنگر ہوتا کیا چیز ہے، یہ لنگر ہوتا کیا چیز ہے۔ میں نے کسی کتاب میں دیکھا کہ لنگر اسے کہتے ہیں قیدیوں کو ایک بہت سا لوہے کا استحکام کمر میں ڈال دیا جاتا ہے اور پیروں کی زنجیروں کو کمر تک باندھی جاتی ہے، جس سے پیر پوری طرح پھیل نہیں سکتے، اور گلے سے پھر اس لنگر کو باندھ دیا جاتا ہے جس کی بنا پر قیدی پوری طرح سے سانس نہیں لے سکتا۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ لگائیے، ہاتھوں میں بیڑیاں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار توف اور کمر میں لنگر۔ لنگر کا مطلب یہی ہے، نہ پیروں کو پھیلا سکتے ہیں، نہ سکون سے سانس لے سکتے ہیں۔ مجھے نہیں معلوم سید سجاد کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام تک اس عالم میں کیسے سفر کیے ہوں گے۔ ہاں زیادہ ہو، ایک روایت کو پڑھ رہا ہوں پھر مجلس کو تمام کروں گا، اس سے اندازہ ہوگا نا۔ یہ بھی جان لیجئے خاردار توف کسے کہتے ہیں، خاردار توف کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ عزادارو، جب قافلہ جب شہر شام میں آیا، جب ایک مسجد کے سامنے سے گزر رہا تھا، مسجد جامع جہاں پر نماز عصر پڑھ کر کچھ افراد مسجد سے باہر نکل رہے تھے، ایک بوڑھا انسان جو مسجد سے باہر نکل کر اہل حرم کی طرف نگاہ کیا، سروں کو دیکھ کر ایک مرتبہ لعنت پڑھی، خدا لعنت پڑے باغیوں پر۔ اللہ اکبر، اس کی خطا نہیں تھی، اس لیے کہ شام کے لوگوں کو اہل بیت کا علم نہیں تھا، اہل بیت کی معرفت نہیں تھی۔ جب سے شام کے لوگ مسلمان ہوئے، اس وقت سے لے کر اے کربلا کے واقعے تک، وہاں پر کوئی اہل بیت کو سمجھانے والا نہیں تھا۔ بنی حمیہ کے ہاتھوں میں یہ زمینیں تھی، لہذا جب وہ اہل بیت کے کاروان کو دیکھا تو اس نے لعنت پڑی۔ تو ایک مرتبہ سید سجاد نے اس شخص کو بلایا، کہا بھائی ادھر آ۔ جب وہ قریب آیا تو سید سجاد نے کہا، بھائی تم قرآن پڑھتے ہو نا؟ تو اس نے کہا ہاں، میں روزانہ قرآن پڑھتا ہوں۔ کیا تم نے آیت تطہیر پڑھی؟ تو اس نے کہا میں آیت تطہیر بھی پڑھتا ہوں۔ کیا تم نے آیت مؤدب کا تلاوت کی ہے؟ میں ہاں آیت مؤدب کو بھی پڑھتا رکھتا ہوں۔ ایک ایک آیت کا ذکر کیا جو آیت اہل بیت کے شان میں نازل ہوئی، وہ کہتا رہا ہاں میں نے یہ بھی آیت پڑھی، ہاں میں نے یہ بھی آیت پڑھی۔ اس کے بعد ایک مرتبہ امام سجاد نے فرمایا، بھائی تم جانتے ہو یہ آیتیں ہماری شان میں نازل ہوئی، ہم اہل بیت ہیں۔ اتنا سننا تھا، وہ بوڑھا امام سجاد کے قدموں میں گر جاتا ہے، کہتا ہے آقا مجھے معاف کرنا، میں نے آپ کو نہیں پہچانا، آقا کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ امام سجاد نے اس سے فرمایا، بھائی اگر تجھ سے ممکن ہے تو تو چادریں لے آنا، آگے بازار شام ہے، نامحرموں کا مجمع ہے۔ اللہ اکبر، ایک مرتبہ اس نے کہا، آقا یہ بتائیے چادریں لے کر کیا کریں گے؟ تو امام نے اسے کہا، بھائی تو مجھے دیکھ رہا ہے، تو ننگی پشت اونٹوں پر نہیں دیکھ رہا، میری ماں بہنے، میری ماں بہنے کھلے سر ہے، بنوائے عام ہے۔ اللہ اکبر، ایک مرتبہ وہ دوڑتا ہوا گیا، کچھ چادریں لایا اور کہنے لگا، آقا چادریں حاضر ہیں۔ امام نے کہا، چادریں بی بیوں کو دے۔
پروردگار واسطہ محمد اور ذکر خلیل کو ہم سب سے قبول فرما. پروردگار کوئی غم نہ دے سوائے امام حسین کے. پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما. قلب ناظرین امام زمانہ کو ہم سے راضی فرما. ہم کو ان کے حقیقی انتظار کرنے والوں میں شمار فرما. پروردگار زائرین جو کربلا کی طرف عازم ہیں ان کے جان مال عزت آبرو اور ناموس کی حفاظت فرما. پروردگارا ہمارے مدارج مقدسہ ہمارے روضات مطہرہ ہمارے مساجد ہمارے عزا خانے سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. پروردگارا تمام شیعان حیدر کرار بالخصوص مراجع کرام بالخصوص آیت اللہ العظمیٰ غیث سیستانی آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنئی سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھ. پروردگارا جو روضوں کی حفاظت کر رہے ہیں ان کی حفاظت فرما. جو اس راہ میں شہید ہو چکے ہیں ان کے درجات کو بلند فرما. ان کے پس ماندگار کو صبر جمیل عطا فرما. مالک ہمارا خاتمہ محبت و ولایت آل محمد پر ہو. پروردگارا ہمارے گناہوں کو بخش دے. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.